जब हम कहते हैं कि क्यों हम यही इस सफारी एम्पोरियम में ही क्यों हम अपार्टमेंट या ऑफिस या शॉप खरीदें, तो हम उसके एडवांटेजेस आपको गिनवाते हैं। अब जो जिधर हम खड़े हैं हमारे साथ ही राइट साइड पे ये उसका कॉरिडोर्स हैं, यानी उसके बालकनीज हैं इन अपार्टमेंट्स। अभी आप कहेंगे कि सफारी एम्पोरियम में ऐसी कौन सी ख़ास चीज़ है जिस वजह से हम सफारी एम्पोरियम में ही अपना कमर्शियल यूनिट लें। रेट्स बाकी कमर्शियल प्रोजेक्ट्स की निस्बत कंपैरेटिवली काफ़ी कम है, जिस वजह से एक रीज़नेबल रेट्स के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जट से असर न्यूज़। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ रावलपिंडी फहरिया फ़ेज़ 8 में, और यहाँ पर आप मेरे अकब में देख सकते हैं रेनबो कैश एंड कैरी। ये सफारी एम्पोरियम का हिस्सा है, और ये जो रेनबो कैश एंड कैरी है इसमें तकरीबन अगर हम आपको एक दिन के कस्टमर सेल्स की बात करें तो तकरीबन 6000 कस्टमर्स पर जो है यहाँ पर आता है। और इसकी वजह ये है कि सफारी एम्पोरियम है, और ये सफारी एम्पोरियम इसलिए भी जो है काफ़ी जो है इसकी बात की जाती है क्योंकि ये एक कमर्शियल एरिया में मौजूद है। ये सफारी एम्पोरियम जो कि अब तकमील के आखिरी मराहिल में है, और जून 30th ऑफ जून को जो है इसकी तकमील मुकम्मल हो जाएगी। और उसके बाद इसकी एक ख़ास वजह जो है इसलिए भी इम्पोर्टेंस इसको दी जाती है सफारी एम्पोरियम को, क्योंकि इसके बिल्कुल सामने जो है रफ़ी स्टेडियम है, जो कि अभी बैरियर टाउन रावलपिंडी की तारीख़ का सबसे बड़ा स्टेडियम है जो अभी बना है, बिल्कुल सामने इसके यहाँ मौजूद है। उसके अलावा रफ़ी स्टेडियम के बिल्कुल साथ डॉक्टर AQ खान कॉलेज भी है, उसके अलावा PSO पंप भी है यहाँ पर, और ये कमर्शियल एरिया है पूरा। इसके अगर हम ब्लॉक्स की बात करें तो एक साइड पे अली ब्लॉक है, उस्मान ब्लॉक है, अबू बकर ब्लॉक है, जिसकी वजह से इसकी जो पॉपुलैरिटी है उसमें मज़ीद इजाफा हो जाता है, क्योंकि इन ब्लॉक्स में जो यहाँ पर गुंजान आबाद इलाका है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, इसीलिए फिर जो है यहाँ पर इसकी पॉपुलैरिटी भी जो है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है। प्लाजे की मज़ीद तोसी की जा रही है। अगर हम आपको बताएं तो जो फर्स्ट 2-3 फ्लोर्स हैं वो रेनबो कैश एंड कैरी के पास हैं। ऊपर वाला जो फ्लोर है उसमें अभी एक कॉलेज और एकेडमी जो है वो बनाई जा रही है। उसके ऊपर वाला जो फ्लोर है वहाँ पर ऑफिसेज़ और जो है वो बनाए जा रहे हैं, रेस्टोरेंट हो गया, ऑफिसेज़ हो गए, और उसके ऊपर वाले जो फ्लोर्स हैं वहाँ पर बाकायदा अपार्टमेंट्स बनाए जा रहे हैं जहाँ पर शहरी रह सकते हैं। और अभी जो है यहाँ पर अपार्टमेंट्स के बिल्कुल सामने आप देखें रफ़ी स्टेडियम है। एक पुरसकून माहौल है जहाँ पर आप प्रॉपर तरीके से सांस ले सकते हैं, एक ऑक्सीजन आप अच्छे तरीके से ले सकते हैं। तो अभी जो है यहाँ पर हमारे साथ इस प्रोजेक्ट के सेल्स एंड मार्केटिंग हेड मौजूद होंगे, हम उनसे भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद महमूद साहब, रिटायर्ड कर्नल हैं सैयद महमूद साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर, पहले तो मुझे ये बताएं कि इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है, और अब मज़ीद इम्पोर्टेंस की बढ़ेगी क्योंकि अभी मज़ीद काम हो रहा है इसका ऊपर, इसके वाले से बताइए जी। किसी भी कमर्शियल प्रोजेक्ट में जो दो मेन चीज़ें होती हैं वो उस प्रोजेक्ट के अगर देखा जाए तो इस कमर्शियल प्रोजेक्ट में जो कि सफारी एम्पोरियम है, इसकी लोकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है। लोकेशन क्यों इम्पॉर्टेंट होती है कि जहाँ पे कमर्शियल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा हों, और जहाँ पे नीचे रेनबो कैश एंड कैरी है जिसमें 5-6 हज़ार से ज़्यादा कस्टमर्स डेली आते हैं। और वो डेली कस्टमर इतने ज़्यादा क्यों आते हैं? चूँकि ये डेंस पॉपुलेशन के बिल्कुल सेंटर में अकब में वाक़या है सफारी एम्पोरियम। इसके एक साइड पे अबू बकर ब्लॉक है, एक उमर ब्लॉक है, उस्मान ब्लॉक है और अली ब्लॉक है। इन 4 बहुत गुंजान आबाद जो ब्लॉक्स हैं उसके दरमियान में ये वाक़या है, और उस वजह से इसको पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है जिसको ये फीड करता है। तो उस लिहाज से ये कस्टमर्स बहुत ज़्यादा आते हैं। जहाँ पे कस्टमर बहुत ज़्यादा आएँ वहाँ पे कमर्शियल प्रोजेक्ट के साथ साथ वहाँ पे ऑफिसेज़, वहाँ पे अपार्टमेंट्स, वहाँ पे दूसरी जो हमारे फ्लोर्स हैं वहाँ की भी जो पॉपुलैरिटी है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। दूसरी इसकी वजह यह है कि ये इम्पॉर्टेंट क्यों है
یہ ایک بڑے پروجیکٹس میں سے ایک پروجیکٹ ہے. یہ 3.5 کنال یا 13,500 اسکوائر فٹ پہ محیط ہے اس کا ایک فلور. تو یہ پہلے 2 یا 3 فلور جو ہیں جس پہ ریمبو کیش اینڈ کیری ہے, اس کے اوپر ہمارے آفسز اور شاپس ہیں, اس کا ایک فلور ہے جس میں 22 آفسز ہیں فار سیل اویلیبل ہیں. اور اس کے اوپر جو ہے ایک فلور جو پورا ہے وہ آپ نے جس طرح پہلے ذکر کیا ہے کالج اور اکیڈمی کے لیے وقف کیا گیا ہے. اور اوپر والے جو لاسٹ 3 فلورز ہیں اس میں ہر فلور پہ 11 اپارٹمنٹس ہیں, 1 اور 2 بیڈ روم کے, 1200 اور 1300 اسکوائر فٹ کے. تو 33 اپارٹمنٹس اویلیبل ہیں. اور اپارٹمنٹس کیوں خریدیں؟ جب ہم کہتے ہیں کہ کیوں ہم یہی اس سفاری ایمپوریم میں ہی کیوں ہم اپارٹمنٹ یا آفس یا شاپ خریدیں, تو ہم اس کے ایڈوانٹیجز آپ کو گنواتے ہیں کہ اس کے سامنے جب اپارٹمنٹ کی بالکنی میں آپ بیٹھ کے باہر کا نظارہ کرتے ہیں تو آپ کو اوپننس محسوس ہوتی ہے. آپ کے بالکل سامنے لش گرین رفیع اسٹیڈیم کا سبزہ نظر آتا ہے. تو ایک بہت بڑی خوبصورت, ایسے لگتا ہے جیسے کسی گولف کلب کے اندر آپ نے اپارٹمنٹ لیا ہو, اتنی خوبصورت جگہ ہے. دوسرا, اس کی بیک سائڈ پہ 20-25 کنال کی پارکنگ ہے. اس کے فرنٹ کے اوپر 20-25 کنال کا یہ راؤنڈ اباؤٹ ہے. تو ایک اوپن ایس ہے, ایک اپارٹمنٹ کے ساتھ دوسرا اپارٹمنٹ جڑا ہوا نہیں ہے. بہت بڑا ڈسٹینس کے بعد اگلا اپارٹمنٹ نظر آتا ہے. تو ایک اوپن ایس اور فریش ایئر اور لش گرین علاقے میں جب آپ اپارٹمنٹ لیتے ہیں تو اس کی بہت اہمیت بڑھ جاتی ہے. پھر جب آفس کی بات کرتے ہیں تو اگر گراؤنڈ فلور کے اوپر 6 سے 8 ہزار کسٹمر ڈیلی آتے ہیں تو اس میں سے 1% کسٹمر بھی آپ اوپر, لفٹس لگی ہوئی ہیں اس میں اپارٹمنٹ اس میں پلازا میں, تو لفٹس کے ذریعے 1% بھی اگر آپ کسٹمرز کو اوپر لے جا سکتے ہیں تو آپ کا پروجیکٹ یا آپ کا کمرشل ایکٹیویٹی بہت زیادہ اوپر والے فلورز میں خود بخود ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر اوپر اکیڈمی یا کالج کی بات کریں جس میں تقریباً 500 سے 1000 اسٹوڈنٹ ہوں گے ہر وقت کام کرتے, اور ادھر ہو سکتا ہے فری لانسنگ سینٹر بن جائے, تو بہت زیادہ ایک کمرشل ایکٹیویٹی اور لوگوں کی ہوگی جس کی وجہ سے دوسری امینٹیز آف لائف لائک یہاں پہ ڈینٹل سینٹر بنانا ہے, یا یہاں پہ جو ہمارے برانڈس ہیں وہ ایک فلور کے نیچے آ سکتے ہیں, یا ہمارے وہاں پہ ایک فاسٹ فوڈ کا ایک ریسٹورنٹ بھی کھلے گا, تو وہ بھی بہت زیادہ اس کے لیے ایک رننگ بزنس کے طور پہ نظر آئے گا فوری طور پہ. تو ایک چلتا ہوا پروجیکٹ ہے اور کمپلیشن کے آخری مراحل میں ہے. اس لحاظ سے ریمبو کیش اینڈ کیری بحریہ فیز 8 میں بہت زیادہ پاپولیرٹی گین کر رہا ہے, اور اس کی سیلز بڑی فاسٹ پیس پہ جاری ہے. اور اسی طرح اس کی کمپلیشن بھی انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ 30 جون تک کمپلیشن کے آخری حد تک پہنچ چکا ہوگا, اور لائکلی ہے کہ جولائی میں اس کی پوزیشن ہو جائے, تمام جو ہمارے فلورز ہیں آکوپائی ہو جائیں. ابھی تو اس کے صرف 3 فلور ہیں جس کو ریمبو کیش اینڈ کیری نے آکوپائی کیے ہوئے ہیں. اور یہ ریمبو کیش اینڈ کیری پچھلے 3 سے 5 سال سے پہلے سے یہ چل رہا ہے, بڑی اتنی بڑی گنجان آبادی کو وہ فیڈ کر رہا ہے, ایک کوالٹی پروڈکٹس دے رہا ہے. تو یہ اس کی اہمیت اس لیے بہت زیادہ ہے. پھر ایک اور آخری پوائنٹ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہاں پہ کمرشل ایکٹیویٹیز کے ساتھ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اس پروجیکٹ کے لیے جہاں پہ ہم گھر بنائیں, اپارٹمنٹ لیں یا آفس بنائیں, تو اس کے نزدیک اور فیسلٹیز کون سی اویلیبل ہیں. تو ہمارے نزدیک ایک تو ہمارے بہت سارے فزیکل فٹنس کے سینٹرز ہیں, ہمارے پاس یہ اسٹیڈیم ہے, ہمارے پاس PSO پیٹرول پمپ ہے, بالکل ساتھ ہی 50 گز پہ ہے. ڈاکٹر AQ خان کا کالج ہے بچوں کے اسکولس لڑکیوں لڑکوں کے لیے. اور پھر بحریہ ٹاؤن کا ہیڈ آفس ہمارے پاس ہی ہے. کوئی ہماری سروس اس حوالے سے لین دین کے حوالے سے ہو تو بہت نزدیک ہے, ہمارے ہمسائے میں ودن 500 یارڈس. تو اس طرح اور بہت سارے کمرشل چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس ہیں, لیکن بحریہ ٹاؤن فیز 8 کے بڑے ترین پروجیکٹس میں سے یہ ایک پروجیکٹ ہے, اور کوالٹی کے بیسٹ سٹینڈرڈز کو مینٹین کرتا ہے, اور اس کے ڈیزائننگ بہت ہی اعلیٰ درجے کی ہوئی ہے. اور جو لوگ بھی اس کو دیکھتے ہیں, دس از آئی تھنک اٹس اے ہاٹ کیک ٹائپ تھنگ, جو کہ جو کسٹمر جو لوگ لینا چاہیں گے انشاءاللہ ان کو انویسٹمنٹ پوائنٹ سے بھی بہت فائدہ ہوگا, چونکہ اس کے ریٹس باقی کمرشل پروجیکٹس کی نسبت کمپیریٹیولی کافی کم ہیں, جس وجہ سے ایک ریزنیبل ریٹس کے اوپر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اور لائکلی چانسز ہیں کہ وہ بہت زیادہ ارن کرے گا انشاءاللہ. جو بھی اس میں کلائنٹ ہمارے پاس آئے گا وہ اس کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ.
بالکل کرنل محمود صاحب نے کافی بریفلی جو ہے ہمیں تمام تر سچویشن سے آگاہ کر دیا ہے، اور واقعی میں یہ ایک بہت بڑے پروجیکٹس میں سے ایک ہے یہ بحریہ ٹاؤن فیز 8 میں. تو ابھی ہم جو ہے آپ کو اس کا جو ٹاپ فلورز ہیں وہاں پر جا کے تمام تر سچویشن جو ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ویو جو ہے وہاں کا وہ بھی ہم دکھائیں گے، اور کرنل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. تو آئیے ہم چلتے ہیں اور آپ کو ٹاپ جو فلورز ہیں ان کا ایریل ویو ہم آپ سے دکھاتے ہیں کہ کیسے لگتے ہیں وہ اوپر سے. تو آئیے دکھاتے ہیں. اس وقت ہم سفاری ایمپوریم کے بالکل ٹاپ پہ موجود ہیں، اور کیا خوبصورت نظارہ ہے چاروں اطراف میں. آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت یہ بالکل سامنے جو ہے رفی اسٹیڈیم ہے. کیا خوبصورت نظارہ ہے جو اس وقت انتہائی خوبصورتی سے جو ہے یہ نظارہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر یہاں پر بالکنی میں آپ کھڑے ہوئے ہوں اور یہ نظارہ دیکھ رہے ہوں تو کیا جو ہے آپ کا جو دل ہوگا وہ سحر طاری ہو جائے گا. اس وقت ہمارے ساتھ کرنل صاحب موجود ہیں، ہم انہیں سے جو ہے باقی جو ڈسکرپشن ہے وہ جانیں گے. کرنل صاحب بتائیے گا یہاں پہ اپارٹمنٹس بن رہے ہیں، کتنا مفید ہوگا جو یہاں پر آئے گا اور جو اپنے اپارٹمنٹس میں یہاں پر رہے گا، کتنی فریش ایئر اس کو ملے گی یہاں پر. ابھی یہاں پر ہم یہاں کھڑے ہوئے ہیں تو اتنی تیز ہوا چل رہی ہے، اور یہ دیکھیں آپ اسٹیڈیم کا ویو جو ہے ہم ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں تو اتنا خوبصورت لگ رہا ہے، دل کر رہا ہے یہاں سے نیچے واپس جائیں ہی نا. تو کرنل صاحب ہمیں مزید بتائیں گے. کرنل صاحب بتائیے گا. جی بہت شکریہ. ایسے ہے کہ ریزیڈینشل لوکیشن کے لحاظ سے ہم ابھی سیکنڈ فلور اور تھرڈ فلور کو دیکھ رہے ہیں. یہ تھرڈ فلور کا یہ ہے، اس کے اوپر ایک اور فلور ہے اپارٹمنٹس کا. تو ایک فلور نیچے ہے اور ایک یہ ہے، اور ایک اس کے اوپر اپارٹمنٹس کا فلور ہوگا جس پہ 11 اپارٹمنٹس ہیں. اب جدھر ہم کھڑے ہیں ہمارے ساتھ ہی رائٹ سائڈ پہ یہ اس کا کوریڈورز ہیں، یعنی اس کے بالکنیز ہیں ان اپارٹمنٹس کی. تو اگر آپ بالکنی کے اندر بیٹھ کے دیکھتے ہیں تو رفی اسٹیڈیم ایسے لگے گا آپ کو جیسے ہم کہیں گولف کلب کے لش گراؤنڈ میں کھڑے ہیں، جس طرح آپ کو ابھی لش گراؤنڈ نظر آتا ہے نظارہ. اور وہاں پہ خوبصورت بھی ہے اور صحت افزا بھی ہے، چونکہ اس اپارٹمنٹ کے نزدیک یہ وسعت میں کوئی اور چیز نہیں ہے. یعنی سامنے آپ کو 400-500 گز تک کوئی اپارٹمنٹ نظر نہیں آتا، اور اسی طرح بیک سائڈ پہ 20-25 کنال کی یہاں پہ وہ پارکنگ ہے، اور اس کے پیچھے پھر کمرشل پروجیکٹس ہیں. تو یہ باقی ریزیڈینشل جو اپارٹمنٹس ہے اس کے لحاظ سے یہ 200 گنا زیادہ ایڈوانٹیجز رکھتا ہے. اس کے ویوز، اس کا ہیلدی انوائرمنٹ، اور اس کے ارد گرد ہیلدی انوائرمنٹ کے ساتھ ساتھ جو امینٹیز ہیں وہ ساری اویلیبل ہیں. گنجان آبادی کے باوجود آپ نہایت کشادہ اور لگژریس اپارٹمنٹ میں جب رہیں گے تو میں سمجھتا ہوں بہت خوش قسمت لوگ ہوں گے انشاءاللہ جو ان کو خریدیں گے، ان اپارٹمنٹس کو. اور ان اپارٹمنٹس میں جس طرح آپ یہ ابھی سیکنڈ لاسٹ لینٹر ڈال رہا ہے، اوپر 2 اور لینٹر ڈلیں گے. تو اس کے کوالٹی کو آپ دیکھیں تو اس میں یہ جو سریا جس کو ہم کہتے ہیں، اس کی کوالٹی اور اس کی لینگ اور اس کی جو سٹینڈرڈز ہے وہ دیکھیں گے تو یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے ساتھ یہ مینٹین اور بن رہا ہے، کمپلیٹ ہو رہا ہے. تو نہایت اعلیٰ کوالٹی کا یہ سفاری ایمپوریم، جس کے اندر یہ صرف 33 اپارٹمنٹس ہیں، ان میں سے کچھ تو بک ہو گئے ہیں، کچھ بڑی فاسٹ سپیڈ سے بک ہو رہے ہیں، کچھ وہ خوش قسمت لوگ ہوں گے جو اس کی بکنگ کے لیے آئیں گے. یہ انشاءاللہ یہ 30 جون تک انشاءاللہ یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور یہ بحریہ میں رہنے کا جس کو شوق ہو اور لش گرین اور گولف کلب جیسی جگہ میں کوئی رہنا چاہے تو پھر یہ اپارٹمنٹ وہ آپٹ کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بچوں کے حوالے سے پیچھے وہ کالج جس کا میں نے ذکر کیا، ایک ایکو خان کالج ہے، اور ارد گرد آپ کو ایک خوبصورت نظارہ اور ویلی کی جگہ ہے. اٹ لکس لائک جیسے آپ کہیں کسی ایسی جگہ پہ آ گئے ہیں جہاں پہ بڑی خوبصورت رومانٹک ہوا چل رہی ہے، اور لش گرین انوائرمنٹ ہے، ہیلدی اور خوبصورت نظارہ ہے، اور صاف ستھرا انوائرمنٹ ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سفاری ایمپوریم کے چیف انجینئر کنسٹرکشن میجر ریٹائرڈ جواد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جواد صاحب مجھے بتائیں سفاری ایمپوریم کے بارے میں کہ یہاں کا جو مٹیریل ہے وہ کس طرح کا یوز ہوا ہے، اس کی ٹیسٹنگ کے حوالے سے بتائیں گے کہ کتنا پائیدار تھا یہ سب. جب ہم نے ماشاءاللہ یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا تو ہم نے اس کی کوالٹی کو 100% انشور کیا ہے. انشور کرنے کے لیے ہماری ٹیم تھی جو پروکیورمنٹ کی مٹیریل کے حساب سے، وہ ہم نے ایک پوری ڈیزگنیٹڈ ٹیم کی جس کا کام تھا کہ وہ اس نے فیکٹری پہ جا کے اعلیٰ مٹیریل کو سلیکٹ کرنا ہے،
वो सिलेक्ट करके हमने उसको प्रोक्योर किया। उसके बाद हर मटेरियल की टेस्टिंग की गई मुख्तलिफ लेबॉर्ट्री से, जिसमें से UET टेक्सला और नस्ट यूनिवर्सिटी वगैरह से हमने इसकी मटेरियल को टेस्ट करवाया गया, जिसमें आपका स्टील और स्लम्प टेस्ट वगैरह, कंक्रीट वगैरह का बैचिंग प्लांट वगैरह, इनकी स्ट्रेंथ को इंश्योर करवाया गया, जिसकी वजह से हमने हर स्टेप पे इसको देखा। और पर्सनली हमारा जो सब इंजीनियर होता है साइट पे, वो हर जगह हमने साथ भेजा और उसने इंश्योर किया कि वहाँ से वो मटेरियल कलेक्ट किया और लेबॉर्ट्री में साथ लेके गया और रिपोर्ट्स वगैरह को हमने इंश्योर किया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर सफारी एम्पोरियम सरदार जहांगीर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मुझे बताएं कि किस नज़र से देखते हैं आप इस तमाम तर प्रोजेक्ट? जो सफारी एम्पोरियम है ना जी, ये फ़ेज़ 8 का बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है। मुझे इस फील्ड में तकरीबन 35 साल हो गए हैं कंस्ट्रक्शन की फील्ड में। तो ऐसा प्रोजेक्ट इस इलाके में पूरे में फ़ेज़ 8 में कोई प्रोजेक्ट नहीं है। रहने के लिहाज से ऐसा प्रोजेक्ट है ये कि यहाँ पे नीचे हमने रेम्बो कैश एंड कैरी एक बहुत बड़ा ब्रांड लेके आए हैं। ऊपर हमने ऑफिस रखे हैं, रेजिडेंशियल है हमारा ये। 2 लिफ्टें यहाँ पे लगाई हैं और क्वालिटी के लिहाज से, रेट के लिहाज से बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट है ये। तो मैं यही कहूँगा कि फ़ेज़ 8 में इस जैसा कोई प्रोजेक्ट नहीं है और हॉट लोकेशन है इसकी। इसके एक लेफ़्ट साइड पे आ जाता है आपका क्रिकेट स्टेडियम, राइट साइड पे इसका हॉस्पिटल है, सामने हेड ऑफिस है। कर्नल साहब मुझे बताएं कि कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए अगर कोई शख्स इंटरेस्टेड है तो उसके लिए मेन फैक्टर क्या होगा? जी, किसी भी कमर्शियल या इकनॉमिक एक्टिविटी के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो उसकी लोकेशन होता है। और आप फिर पूछेंगे कि अच्छा सेकंड कौन सा इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है? तो सेकंड इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर भी उसका लोकेशन ही होता है। और अगर किसी वाइज मैन से पूछा जो कि इकनॉमिक्स का स्पेशलिस्ट था, तो उसने कहा जी थर्ड सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर भी लोकेशन ही होता है। अभी आप कहेंगे कि सफारी एम्पोरियम में ऐसी कौन सी ख़ास चीज़ है जिस वजह से हम सफारी एम्पोरियम में ही अपना कमर्शियल यूनिट लें? तो मैं आपको बताऊंगा कि सफारी एम्पोरियम बहरिया फ़ेज़ 8 की बेस्ट लोकेशन के ऊपर वाक़या है। इसको वो यूनिक स्टेटस हासिल है कि ये बड़े प्रोजेक्ट्स में से है और बेस्ट लोकेशन पे अवेलेबल है और नहायत ही रीज़नेबल रेट्स के ऊपर अवेलेबल है। और जो आखिरी सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है कि इसके फाइनेंशियल कॉस्ट क्या है। तो इसके जो रेट्स कस्टमर्स के लिए लगाए गए हैं वो नहायत ही माकूल हैं और इस वजह से रेट्स सबसे कम है, लोकेशन सबसे आला है, बिज़नेस एक्टिविटी सबसे ज़्यादा है जो कि नीचे रेम्बो कैश एंड कैरी है जिसमें 6000 कस्टमर्स डेली आते हैं। और इसमें डेंस पॉपुलेशन, बहरिया फ़ेज़ 8 की डेंस पॉपुलेशन के अंदर ये मौजूद है। इसके एक तरफ उमर ब्लॉक है, उस्मान ब्लॉक है, अली ब्लॉक है और अबू बकर ब्लॉक है। तो बहुत गुंजान आबादी के दरमियान में एक कमर्शियल और इकनॉमिक एक्टिविटी के लिए बेस्ट प्रोजेक्ट है जो कि कंप्लीशन के आखिरी मराहल में है, जो कि अभी हम आपको दिखा भी चुके हैं। और लोकेशन वाइज भी अच्छा है और यहाँ पे बिज़नेस अपॉर्चुनिटी भी लोकेशन के लिहाज से बहुत आला है। अगर मेरे पास अगर इन्वेस्टमेंट हो तो मैं कहूँगा कि इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी बहरिया फ़ेज़ 8 के अंदर मुझे इससे ज़्यादा कोई खूबसूरत और अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं नज़र आती। सफारी एम्पोरियम का तमाम तर अहवाल हमने आपको बताया है। को इसकी इनॉग्रेशन हो रही है, उसके बाद जो है ये तमाम तर जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं और अपार्टमेंट्स हैं ये सब जो है वो इनॉग्रेशन के लिए तैयार होंगे। हमने आपको बताया यहाँ पर आएँ, बहुत खूबसूरत माहौल है। अगर आप अपार्टमेंट्स ले लेते हैं या फिर आप शॉप्स वगैरह यहाँ पर लेते हैं तो आपको बहुत मुफीद होगा क्योंकि आसपास का जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर आएँ और अपना इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पर शो करें। अपने होस्ट अबू हुरैरा को इजाज़त दीजिए। एक नई स्टोरी के लिए आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।